السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اپنے اس یوٹیوب چینل پر ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ سورۃ یاسین پڑھیں گے. سورۃ یاسین مکی سورت ہے, اس کی 83 آیات اور 5 رکوع ہیں. آج اس کا پارٹ 17 ہم پڑھیں گے. آپ نے ویڈیو کو میرے ساتھ ساتھ ریپیٹ کرنا ہے تاکہ ویڈیو مکمل ہونے پر آپ کو آج کی کلاس میں پڑھایا گیا سبق تجوید کے ساتھ اچھے سے آ جائے. لائک کمنٹ اور شیئر ضرور کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں. آئیے شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سلام قولا من رب الرحیم. سلام کے اوپر کھڑی زبر ہے, ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. تنوین کے بعد حروف اخفا کا قاف آیا ہے, اخفا حقیقی ہوگا, گناہ کے ساتھ پڑھیں گے. وقف کی صورت میں میم ساکن پڑھا جائے گا. قاف حروف مستعلیہ میں سے ہے, پر پڑھا جائے گا. قو واو لین ہے, تھوڑا نرمی کے ساتھ کھینچ کر ادا کریں گے. لم تنوین کے بعد حروف یرملون کا میم آئے, ادغام با گناہ ہوگا. مر رب الرحیم, را زبر کی وجہ سے پر پڑھا جائے گا, اور یہاں پر بھی را ہے, اس کے اوپر زبر ہے, پر پڑھا جائے گا. ہی یا مدہ ہے, ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. میم وقف کی صورت میں میم ساکن پڑھا جائے گا. وقف بالاسکان ہوگا. مد العارض وقف بھی ہوگا, 3 سے 5 الف کے برابر کھینچ کر وقف کریں گے, اور ملانے کی صورت میں ادغام باگنہ ہوگا. سلام قولا من رب الرحیم وامتاز اليوم ایها المجرمون. وامتا میم ساکن کے بعد تا آیا ہے, اظہار ہوگا, اس اظہار کو اظہار شفوی کہتے ہیں. تا الف مدہ ہے, ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. ذل لام ساکن کو ہلانا نہیں, یو واو لین ہے, تھوڑا نرمی کے ساتھ کھینچ کر ادا کریں گے. ما ایوہل, ایوہل تجدید والے حرف کو تھوڑا سختی کے ساتھ پڑھیں تاکہ تجدید ظاہر ہو. حل لام ساکن کو ہلانا نہیں. مج جیم ساکن پر قلقلہ ہوگا, را زیر کی وجہ سے باریک پڑھا جائے گا. مو واو مدہ ہے, ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. نون وقف کی صورت میں نون ساکن پڑھا جائے گا. وقف بالاسکان ہوگا, 3 سے 5 الف کے برابر کھینچ کر وقف کریں گے. وَامْتَازُ الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ أَلَمْ أَحَدْ إِلَيْكُمْ يَا بَنِي آدَمَ أَلَّا تَعْبُدُ الشَّيْطَانَ. أَلَمْ میم ساکن کے بعد حمزہ آیا ہے, اظہار شفوی ہوگا, گناہ نہیں کریں گے. احد پہلا حرف ہے, دونوں حروف حلقی میں سے ہیں, حمزہ بھی عین بھی. عین ساکن کو ہلانا نہیں, دال ساکن پر قلقلہ ہوگا. الی یا لین ہے, تھوڑا نرمی کے ساتھ کھینچ کر ادا کریں گے. کم میم ساکن پر اظہار ہوگا, اس اظہار کو اظہار شفوی کہتے ہیں. یا کے اوپر کھڑی زبر ہے, ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. بنی مد منفصل ہے, 3 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. ادم حمزہ کے اوپر کھڑی زبر ہے, 1 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے, باقی کسی بھی حرکت والے حرف کو کھینچنا نہیں. اللہ نون ساکن حذف ہو جائے گا, نون ساکن یہاں نہیں پڑھا جائے گا کیونکہ آگے مشدد حرف آیا ہے. اللہ الف مدہ بھی ہے, 1 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. تا عین ساکن کو ہلانا نہیں. بدو شیطان, کسی بھی حرکت والے حرف کو کھینچنا نہیں. شوئی یا لین ہے, تھوڑا نرمی کے ساتھ کھینچ کر ادا کریں گے. پا حروف مستعلیہ میں سے ہے, پر پڑھا جائے گا, اس کے اوپر کھڑی زبر بھی ہے, 1 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. نون وقف کی صورت میں نون ساکن پڑھا جائے گا, وقف بالاسکان ہوگا. 3 سے 5 الف کے برابر کھینچ کر وقف کریں گے, اور ملانے کی صورت میں نون کی حرکت کو بھی پڑھا جائے گا. أَلَمْ أَحَدْ إِلَيْكُمْ يَا بَنِي آدَمَ أَلَّا تَعْبُدُوا الشَّيْطَانَ
إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ. إن نون مشدد پر گناہ ہوگا, ہو ہا کے اوپر الٹا پیش ہے, ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. لَكُمْ میم ساکن کے بعد عین آیا ہے, میم ساکن کو ظاہر کر کے پڑھیں گے. اس ظاہر کرنے کو اظہار شفوی کہتے ہیں, گناہ نہیں کرنا. عدو وم تنوین کے بعد حروف ارملون کا میم آئے, ادغام ہوگا, گناہ بھی کریں گے. مبی یا مدہ ہے, ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. نون وقف کی صورت میں نون ساکن پڑھا جائے گا, مد العارض وقف بھی ہوگا, وقف بالاسکان ہوگا, تین سے پانچ الف کے برابر کھینچ کر وقف کریں گے. اور ملانے کی صورت میں ادغام باگنہ ہوگا. انہو لکم عدو مبین وعن اعبدونی وعنی, عین ساکن کو ہلانا نہیں, باقی کسی بھی حرکت والے حرف کو کھینچنا نہیں. بدو واو مدہ ہے, ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. نی یا مدہ ہے, ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے وقف کی صورت میں بھی, اور ملانے کی صورت میں بھی ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. وَعَنِ اعْبُدُونِي هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ. هَذَا دونوں ایک ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. ہا کے اوپر کھڑی زبر ہے, اس لیے ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. ذا الف مدہ ہے, ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. صاد حروف مستعلیہ میں سے ہے, پر پڑھا جائے گا. را اور الف دونوں پر پڑھے جائیں گے, تو بھی پور پڑا جائے گا. حروف مستعلیہ میں سے ہے, تو پور پڑا جائے گا. را زبر کی وجہ سے پور پڑا جائے گا. را الف مدہ بھی ہے, ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. تم تنوین کے بعد میم مشدد آیا ہے, ادغام باگنہ ہوگا. مستقیم قی یا مدہ ہے, ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. وقف کی صورت میں میم ساکن پڑھا جائے گا, وقف بالاسکان ہوگا, تین سے پانچ الف کے برابر کھینچ کر وقف کریں گے. اور ملانے کی صورت میں ادغام باگنہ ہوگا. وَأَنِ اعْبُدُونِي هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ. ایک بار میں ملا کر پڑھتا ہوں. سلام قولا من رب الرحیم وامتاز اليوم ایها المجرمون الم اعہد الیکم یا بنی آدم اللہ تعبد الشیطان انہ لکم عدو مبین وان اعبدونی هذا صراط مستقیم. صدق اللہ العظیم. آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی. غلطی کو تہی معاف, اپنا خیال رکھیں. ٹیک کیئر. اللہ حافظ. آن لائن قرآن سیکھنے کے لیے لرن قرآن لائیو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے